अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूँ आरिफ काज़मी। क्या मशरिक़ वस्ता में होने वाले तमाम तर जो हमले हैं वो ईरान कर रहा है? क्या सऊदी अरब के जो तेल के तनसीबात पर ईरान ने हमला किया था, या फिर इसके पीछे कौन है अगर ईरान ने हमला नहीं किया तो? क्योंकि ईरान जो है वो कुछ चीज़ों के बारे में कैटेगोरिकली कह रहा है कि हमारे कुछ जायज़ अहदाफ है जिनके बारे में हमने इन ममालिक को पहले ही बताया हुआ है, लिहाजा हम उनके ऊपर हमले करते हैं। हम सिविलियन जो इंफ्रास्ट्रक्चर है या सिविलियन तनसीबात है उनके ऊपर हमले नहीं करते हैं। लिहाजा उन्होंने ये कहा है कि हमने रास तनूरा के जो ऑयल रिफाइनरी है उसके ऊपर कोई हमला नहीं किया है, लिहाजा इसके ऊपर हमला करने वालों को खुद सऊदी अरब को निशानदेही करना चाहिए। इसके अलावा सऊदी अरब में और कतर में गुज़िश्ता रोज़ कुछ जासूस पकड़े गए थे। वो जासूस कौन थे, इसके हवाले से बड़े सवालात क्रिएट होने लगे हैं। पता ये चला है कि ये मोसाद के जासूस थे जो कि इन इलाकों के अंदर, इन मुल्कों के अंदर कुछ हीनियस एक्टिविटीज़ यानी बम धमाके करना चाहते थे, सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को, पब्लिक मुकामात को निशाना बनाना चाहते थे, जिसका इल्ज़ाम वो डायरेक्ट ईरान के ऊपर लगाया जाता है और उसके बाद इन ममालिक को कन्फ्रंट किया जाए, इन ममालिक को ईरान के खिलाफ मौत मुकाबिल किया जाए। लेकिन जो सऊदी अरब की जो फोर्सेस हैं, जो कतर की जो विजिलेंट फोर्सेस हैं, उन्होंने इस प्लाट को, इस साजिश को नाकाम बना दिया और बड़े पैमाने पर ये जासूस थे उनको पकड़ा गया और इस तरह ये साजिश नाकाम हो गई। वरना इजराइल का, अमेरिका का ये प्लान है कि इन ममालिक को आपस में इस तरीके से लड़ाया जाए, एक तो रिलीजियस सेक्टेरियन बेसिस के ऊपर उनको लड़ाया जाए, दूसरी ये है कि ये पॉलिटिकल बेसिस पे इस तरीके से उनको लड़ाया जाए कि ये आपस में लड़ कर मर जाएं और इजराइल को, अपना जो ग्रेटर इजराइल को कायम करने का जो उनका मंसूबा है उस पर अमल करने में आसानी पैदा हो गई। लेकिन जो अल्लाह को मंजूर है उसको तो कोई नहीं रोक सकता। लिहाजा ये जासूस पकड़े गए हैं और ये जो बड़ा मंसूबा था, हीनियस मंसूबा था, ये नाकाम हो गया है। बहरहाल ईरान ने कैटेगोरिकली इन ममालिक को भी, दुनिया को भी ये कह दिया था कि खित्ते के अंदर यानी मशरिक़ वस्ता के ममालिक के अंदर, चाहे वो मुसलमान ममालिक हो या दीगर ममालिक हो, उसके अंदर अमेरिका के और उनके इत्तेहादियों के जो बेसिस है वो हमारे जायज़ हदफ है, लिहाजा उनके ऊपर हम हदफ पर हम हमले करेंगे। आज भी ईरान की जानिब से खित्ते के ममालिक के अंदर जो अमरीकी बेसिस है उनके ऊपर हमले किए गए हैं। ख़ास तौर पर बहरीन में जो 5th फ्लीट का जो बेस है उसके ऊपर आज भी बड़े पैमाने पर हमले किए गए हैं। इसके अलावा बहरीन के मुख्तलिफ मकामात के ऊपर, जो मुख्तलिफ होटल्स के ऊपर जो अमरीकी मैरीन्स जो जाकर ठहरे हुए हैं उनके ऊपर भी ईरान की जानिब से हमले किए गए हैं। ईरान ने कैटेगोरिकली कहा है, अब्बास अरागची ने, कि अगर इन ममालिक के उन लोकेशंस के ऊपर जहाँ जहाँ अमरीकी छुपे हुए हैं वो हमारे इंटेलिजेंस के ज़रिए हमें पता है, लिहाजा हम जो हमले करते हैं वो सिर्फ इन मुकामात के ऊपर हमले करते हैं, हम सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना नहीं बनाते। लिहाजा ये भी इतलात आई है कि जो रास तनूरा के जो ऑयल बेस के ऊपर जो हमला किया गया है उसके पीछे भी इसराइल का हाथ था। इसराइल ये मामला क्रिएट करके ईरान के साथ उनको तसादुम में लाना चाहता था, लेकिन ये साजिश नाकाम हो गई है। बहरहाल ईरान के जो हमले हैं उसके नतीजे में अब जो है वो कुवैत का सफारतखाना जो है वो मुकम्मल तौर पर बंद हो गया। कल उसके ऊपर हमला किया था ईरान की जानिब से, जिसके बाद से आज अमेरिका ने ये सफारतखाना बंद कर दिया है। अच्छा, सऊदी अरब के जो सफारतखाना है अमेरिका का, उसको भी कल निशाना बनाया गया था, जिसके बाद से वहाँ भी जो एक्टिविटीज़ है सिफारती वो मुअत्तल कर दी गई हैं। कतर में अमरीकी अड्डे के ऊपर तो आपको पता है मुसलसल हमले किए जा रहे हैं। अभी मैं कुछ देर पहले कतर के हुकाम की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही थी, जिसमें ये कहा गया कि 800 से ज़ायद मिसाइलों के ज़रिए ईरान ने जो है वो कतर के उस बेस को निशाना बनाया और कतर के मुख्तलिफ मुकामात पर जो अमरीकी फोर्सेस छुपे हुए हैं उनको निशाना बनाया है। बड़े पैमाने पर वहाँ से नुकसानात की इतलात भी आ रही हैं। उन्होंने कहा कि 400 से ज़ायद जो ड्रोन्स हैं उनको भी उनमें से बेशतर को हमने इंटरसेप्ट किया है, उन्होंने ये दावा भी किया है। कल हमने देखा कि कुवैत के अंदर 3 से ज़ायद जो अमरीकी तैयारे थे, F-15 तैयारे, वो ईरान की जानिब से मारने का ऐलान किया गया। अरबील में जो अमरीकी कौंसल खाना था उसको तबाह किया गया। इसके साथ साथ ही अरबील में जो वहाँ पर जो बेस था अमेरिका का, उसको भी ईरान ने बिल्कुल लेवल कर दिया था। तो ये सूरत हाल है और आज जो है वो इजराइल के अंदर बड़े पैमाने पर हमले किए गए हैं और इंतहाई जदीद हथियारों के ज़रिए इजराइल के मुख्तलिफ मुकामात के ऊपर निशाना बनाई। इस वक्त भी जब मैं ये व्लॉग आपसे शेयर कर रहा हूँ, उस वक्त भी इजराइल के ऊपर बड़े पैमाने पर ईरान की जानिब से हमले किए जा रहे हैं।
خرم شیر میزائل کو یوز کیا جا رہا ہے، سجیل میزائل کو یوز کیا جا رہا ہے، اور خیبر شکن میزائل کو. یہ جدید ترین میزائل ہیں جن کو اپنے جو پرانے میزائلوں کے بیرج کے ساتھ ساتھ ان میزائلوں کو بھیجا جا رہا ہے، تاکہ جو آئرن ڈوم اور دیگر خطے کے اندر موجود جو امریکہ کے اور اسرائیل کے جو ڈیفنس سسٹمز ہیں وہ ایگزاسٹ ہو جائیں، سوائر ہو جائیں، اور اس کے بعد سے یہ جو جدید میزائلز ہیں وہ اپنے نشانات کو جا کر ہٹ کریں. اس کے علاوہ کلسٹر میزائلز جو ہیں وہ ایران نے ان اہداف کی طرف بھیجے ہیں جو انہوں نے بڑے کامیابی کے ساتھ انہوں نے جو اپنے اہداف کو نشانہ بنایا ہے، جس میں اگر اس میزائل کو انٹرسپٹ بھی کیا جائے تو اس کے اندر موجود جو سینکڑوں جو وار ہیڈز ہوتے ہیں، جو میزائلز ہوتے ہیں چھوٹے، وہ اپنے اہداف کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں اور وہ اپنے اہداف کو نشانہ بناتے ہیں. اس وقت میں آپ کو بتا دوں کہ امریکہ کے پاس بھی، اسرائیل کے پاس بھی یہ جو ایمونیشن ہے، جنہوں نے بڑے دعوے کیے تھے کہ ہمارے پاس بڑے پیمانے پر جو ہے وہ ایمونیشن موجود ہے، ہتھیار موجود ہے، ہم ایران کو جو ہے وہ ایک بہت زیادہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. ابھی تک اتنا بڑا نقصان تو نہیں پہنچایا ہے، لیکن امریکہ ایگزاسٹ ہونا شروع ہو گیا ہے، اسرائیل ایگزاسٹ ہونا شروع ہو گیا، ان کے پاس ہتھیاروں کی بہت شدید کمی آنا شروع ہو گئی ہے، اطلاعات آنا شروع ہو گئی ہیں. امریکہ میں جب ٹرمپ نے اپنی قوم کو یہ باور کرانے کی کوشش کی تھی کہ ہم وہاں پر، پہلے تو انہوں نے کہا کہ ہم رجیم جو ہے وہ اپنے عوام کے اوپر ظلم کر رہی ہے، لہٰذا اس رجیم کو چینج کرنا بہت ضروری ہے. بعد میں کہا گیا کہ نہیں، ہم تو جو نیوکلیر جو ہتھیار ہیں ایران کے اس کو زیرو پہ لانا چاہ رہے ہیں، اس کو زیرو انریچمنٹ پہ لانا چاہ رہے ہیں، اس کو کلوز کرنا چاہ رہے ہیں. اس کے بعد دیکھا کہ اب مارکو روبیو نے کہا کہ ہمارا جو مقصد ہے وہ تو رجیم چینج بھی نہیں ہے، ہمارا جو ہتھیار ہیں، جوہری ہتھیار، اس کو خاتمہ بھی نہیں ہے. تو پھر کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ایران کو ڈس انٹیگریٹ کرنے کا، لیکن ایران جو ہے وہ بہت بڑا ملک ہے، ایران کی 300 سالہ تاریخ ہے. عباس عراقچی نے بھی کہا کہ ہماری 300 سالہ تاریخ ہے، اس تاریخ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے ہم ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہیں. اس وقت جو ہے امریکی عوام نے ٹرمپ سے سوال پوچھنا شروع کر دیا، بھائی تم ہمیں لے کے گئے اسرائیل کے کہنے پر اور ہمیں ایران کے دلدل میں پھنسا دیا ہے، اب بتائیں کیسے وہاں سے ہم نکلیں گے، کس طریقے سے؟ ہم تو تباہ ہونے جا رہے ہیں، ہمارے جو بچے ہیں وہ جا کر تم نے مروانا شروع کر دیا. اچھا، وہ جو امریکی جو فورسز ہیں، جن کے جو فوجی مرے ہیں، ان کے اہل خانہ نے سوال اٹھانا شروع کر دیا کہ تم ہمارے جوانوں کو، ہمارے بچوں کو کس کے لیے مارنا چاہ رہے ہو؟ امریکہ کے لیے تو وہ نہیں مر رہے ہیں، تم اسرائیل کے لیے ہمارے بچوں کو کیوں مارنا شروع کر دیا ہے؟ تو یہ سوالات بہت تیزی کے ساتھ ابھرنا امریکی معاشرے میں شروع ہو گئے ہیں، جس کے نتائج جو ہیں وہ امریکہ کے اوپر بہت بھاری پڑ سکتے ہیں آنے والے دنوں میں. اس کے علاوہ آبنائے ہرمز، اب ایران نے آبنائے ہرمز بند کر دیا ہے، جس کی وجہ سے دنیا کے اندر ریسیشن کی ایک صورتحال پیدا ہو گئی، جس کا ہم اپنی ولاگ میں مسلسل آپ کو آگاہ کرتے رہے ہیں. کل ہم نے دیکھا کہ دنیا کے متعدد ممالک کے جو سٹاکس ہیں وہ بیٹھنا شروع ہو گئے، بند ہونا شروع ہو گئے، ڈاؤن ہونا شروع ہو گئے. تو یہ صورتحال اب یہ آئل سیکٹر کے اوپر بھی آنا شروع ہو گئی. آئل سیکٹر جو ہے اس کی جو آمد رفت ہے اسٹریٹ آف ہارمز سے، وہ 80% تک کم ہو گئی ہے. لہٰذا اس وقت صورتحال یہ ہے کہ دنیا کے اندر تیل کی جو قیمتیں ہیں بہت تیزی کے ساتھ بڑھنا شروع ہو گئی ہیں. اور اس کے علاوہ جو ایشیائی آئل ریفائنریز ہیں، انہوں نے اپنی جو پروڈکشن ہے اس کو 20 سے 30% تک کم کرنے پر غور شروع کر دیا ہے. تو آنے والے دنوں میں آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو اکنامی کا جو ایک بڑا مسئلہ پیدا ہونے والا ہے، کرائسس پیدا ہونے والا ہے، یہ دنیا کے بڑے بڑے ممالک کو اپنے لپیٹ میں لے لے گا، جس کے جو نتائج ہوں گے وہ بڑے سیویئر قسم کے ہو سکتے ہیں. اس وقت آپ کو میں یہ بتا دوں کہ یورپ کی جو گیس کی قیمتیں ہیں یورپ کے اندر، وہ 90% تک بڑھ گئی ہیں. اس وقت ہی 90% تک بڑھ گئی ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ یورپ جو ہے وہ قطر کے گیس کے اوپر، مشرقی وسطیٰ کے گیس کے اوپر اور رشیا کے گیس کے اوپر ریلائی کرتا تھا، لیکن رشیا سے بھی انہوں نے اب وہ گیس ان کو نہیں مل رہی ہے، مشرقی وسطیٰ سے بھی گیس نہیں مل رہی ہے، تو وہاں ان کے چولہے جو ہیں وہ ٹھنڈے پڑنے شروع ہو گئی ہیں. بھارت ہے، چین ہے، جنوبی کوریا ہے، جاپان ہے، یہ تمام تر جو ہیں وہ تیل کے لیے مشرق وسطیٰ کے اوپر انحصار کر رہے تھے. اب یہ مشرق وسطیٰ کا جو تیل ہے وہ پھنس گیا ہوا ہے، وہ تیل باہر نہیں نکل پا رہا، تو معیشتیں جو ہے وہ بہت بری طریقے سے لرزنے لگی ہیں. اس کے علاوہ ایران نے کلیئرلی کہا کہ ہم لانگ عرصے تک، بڑے عرصے تک جو ہے وہ جنگ کرنے کے لیے ہم تیار کریں، کیونکہ ایران میں آپ کو بتا دوں کہ ایران کی تمام تر تیاری 47 سالوں سے اس جنگ کے لیے تھی.
یہ جنگ ہونی تھی، ایران کو پتہ تھا اور اس جنگ کے لیے ایران نے تیاری کی تھی۔ اب ایران جو ہے وہ اب کسی جلد بازی میں نہیں ہے، ایران جو ہے وہ بہت آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا ہے اور امریکہ کو، اسرائیل کو اس جنگ کے اندر دھکیلے جا رہا ہے، مطلب اندر پھنسایا جا رہا ہے، آہستہ سے مار رہا ہے۔ اسرائیل کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ سائرن کی آوازیں بند نہیں ہو رہی ہیں، ابھی شیلٹرز کی طرف بھاگے ہیں، باہر منہ اٹھا کے دیکھتے ہیں تو دوبارہ سے سائرن کی آوازیں آتی ہیں، دوبارہ سے شیلٹرز کے اندر لوگ بھاگ کے چلے جاتے ہیں۔ یہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ اس کے باوجود وہاں پر جو حملے کیے گئے ہیں بڑے پیمانے پر انتہائی جدید میزائلوں کے ذریعے، جس کی وجہ سے وہاں پر ہلاکتوں کی تعداد بہت تیزی کے ساتھ بڑھنا شروع ہو گئی ہے۔ نیتن یاہو سے سوالات اٹھنا شروع ہو گئے ہیں کہ بھائی یہ تم کیا کرنے لگے ہو ہمارے ساتھ، ہمارے بچوں کو مار رہے ہو، جنگ جو ہے وہ ہمارے علاقے کے اندر آ گئی ہے، اور اس وقت اسرائیل جو ہے وہ مسلسل تباہ ہوتا جا رہا ہے۔ یعنی ایران نے جو کہا تھا نا کہ ہم اسرائیل کو کھنڈرات میں تبدیل کر دیں گے، تو وہ سلسلہ اس وقت شروع ہو چکا ہے۔